الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ, مسلمان اپنے نالائکی کی وجہ سے اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ دینے کی وجہ سے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کا طریقہ اختیار نہ کرنے کی وجہ سے آج دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں, خوار ہو رہے ہیں, ہمارے پیسے کی قیمت گرتی جا رہی ہے, ڈالر کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے اور لوگ دن بدن مفلسی کا شکار ہو رہے ہیں اور ان لوگ ان ملکوں میں آ گئے ہیں کہ جن کا سب سے پیچھے نام آتا ہے کہ فی فرد ان کی کتنی آمدنی ہے. اس واسطے یہ ہمارے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. ہم کسی ایک آدمی کو تان لان نہیں کرتے, لیکن من حیث المجموع قوم ہماری جو ہے, اے اللہ یہ جو بددیانت ہو گئی ہے, اے اللہ بددیانتی سے ہم کو بچا لے, جھوٹ سے ہم کو بچا لے, اے اللہ فریب سے ہم کو بچا لے, اے اللہ اللہ ہمیں ہر فریب سے بچا لے. جس کو دیکھو وہ چاہتا ہے میرا کام بن جائے, دوسرے کام بگڑتا ہے تو بگڑنے دو. یاد رکھو, اگر ہم اللہ تعالیٰ کا نام لیں گے, اللہ کے راستے پر چلیں گے, انشاءاللہ پھر اللہ ہماری مدد کرے گا. اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. اللہ کے مدد کرنے کا معنی یہ ہے کہ ہم اللہ کے دین پر چلیں, سیدھے راستے پر چلیں. ہمیں توفیق دے اللہ ہم سیدھے راستے پر چلیں, ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا انعام ہوا. اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر نہ چلیں, یہود و نصارہ کے راستے پر نہ چلیں, ہم اللہ کے راستے پر چلیں, اللہ کے رسول کے راستے پر چلیں, اپنے بزرگوں کے صحابہ کرام کے راستے پر چلیں اور اپنے گھروں کو درست کریں. کس کے ساتھ؟ قرآن مجید پڑھ کر, نیکی کی باتیں اولاد کو بتا کر, اور ہر وقت اس کا خیال کر کے کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے, ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے. ہمارے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ کوئی کام کرنے سے پہلے اے اللہ تو ہمیں دیکھ رہا ہے, اے اللہ میں دیکھ رہا ہے, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما دے, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما دے. جو ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گئے, اے اللہ ان کی مغفرت فرما دے, ان کے درجات بلند فرما دے, ہمارے بچوں کو ہماری بچیوں کو نیکی کے راستے پر چلا. اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے بچوں کو ہماری بچیوں کو ہدایت دے دے, سب کو ہدایت دے دے, ہم دین کے راستے پر چلیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلیں. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ راضی ہو جا, معاف فرما دے. اے اللہ اس ملک کو, اے اللہ ہر مصیبت سے بچا لے, ہر مصیبت سے بچا لے. اے اللہ حکمرانوں کو بھی سیدھا راستہ دکھا, ہمیں بھی سیدھا راستہ دکھا دے, ہمارے تاجروں کو بھی سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما, اور ہمارے مسجدوں والوں کو بھی ایک دوسرے سے کی لڑائی سے اے اللہ ان کو سمجھ دے دے کہ ہم ایک دوسرے سے لڑنے کی بجائے اسلام کی خیرخواہی کے کام کریں, نیکی کے کام کریں, بھلائی کے کام کریں. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, معاف فرما دے. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ.